नाज़रीन, वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। मेरे साथ हैं डॉक्टर मलिया लोधी और तारिक फातमी साहब। और प्रोग्राम के इस आखिरी सेगमेंट में, इस हिस्से में, मैं ये फोकस करना चाहता हूं कि जो रीजनल प्लेयर्स और कंट्रीज हैं, जैसे रशिया है, इंडिया है, पाकिस्तान है, वो लंदन कॉन्फ्रेंस के कंक्लूजन को कैसे देखेंगे, उनके क्या इंटरेस्ट हैं, वो किस तरह से सर्व हो सकते हैं। फादर साहब, स्ट्रेट आपसे चलता हूं। मेरे हाथ में न्यूयॉर्क टाइम्स का ऑपेड है, रशियन एडवाइस ऑन अफगानिस्तान, जिसे आप देख चुके हैं। इंटरेस्टिंगली अपने व्यूअर्स के लिए बताता चला जाऊं कि इसको लिखा है जॉइंटली बोरिस ग्रुमोव ने, जो गवर्नर हैं मॉस्को रीजन के, और जिन्होंने 40th सोवियत आर्मी को अफगानिस्तान में कमांड किया था जस्ट बिफोर के सोवियत्स अफगानिस्तान से निकले, डिपार्चर से पहले। और को ऑथर हैं इस पीस के दिमित्री रोगोजिन, जो रशिया के करंटली एम्बेसडर हैं नेटो में। अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीजें कह रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि आईएसएफ ऑपरेशन अफगानिस्तान जो है इज अ मोमेंट ऑफ ट्रूथ फॉर नेटो। अगर नेटो का अलायंस अपने टास्क को अकम्प्लिश नहीं करता तो जो इसकी म्यूचुअल कमिटमेंट्स हैं 28 मेंबर स्टेट की, वो अंडरमाइन हो जाएंगी इस अलायंस की। और अलायंस अपनी मॉरल फाउंडेशन इन रेज़ों देतर जो है वो रेज़ों देतर, आई थॉट इट्स अ फ्रेंच वर्ड, रेज़ों देतर लूज कर देगा। आगे वो एग्जांपल देते हैं कि दिस इज प्रिसाइजली जो हमारे साथ हुआ था, वार्सा पैक्ट और सोवियत यूनियन का कोलैप्स बहुत हद तक अफगानिस्तान में शुरू हुआ था। ये सेकंड उनकी बात। और वे कहते हैं कि हम इसी वजह से हम समझते हैं कि आईएसएफ जो बातें कर रहे हैं ये एक सुसाइड प्लान है, विड्रॉल विदाउट द विक्ट्री से एक पॉलिटिकल कोलैप्स हो जाएगा पूरे के पूरे वेस्टर्न सिक्योरिटी स्ट्रक्चर्स का। बहुत ही इंटरेस्टिंग है। दोनों बड़े की फिगर्स है। ग्रोमो वाज द कमांडर इंसिडेंटली जो ट्रूप्स को विड्रॉ करके ले गया था अक्रॉस द ऑक्सस रिवर, और रोगोजिन इज ऑफ कोर्स डीलिंग। मगर रूस की व्यूज ऑन रिकंसिलिएशन इन अफगानिस्तान इज कॉन्फ्लिक्टेड। उसकी वजह बड़ी सिंपली है कि एक तरफ तो तालिबान की रिटर्न जो है इज ए नाइटमेयर फॉर रशिया, बिकॉज रिसर्जेंस तालिबान अगर सेंट्रल एशिया में जाते हैं, सॉफ्ट अंडरबेली है रूस का, दगिस्तान, चेचनिया एंड द तुर्क एरिया, वो उनको घबराहट है। साथ साथ ये बताइए कि ग्रोमोव और रोगोजिन को बड़ी फिक्र है कि नेटो कोलैप्स कर जाएगा। उनको क्यों फिक्र है? आर दे फ्रेंड्स ऑफ नेटो? उनको क्यों गम है नेटो कोलैप्स कर जाने का? डिसऑनेस्ट ओपिनियन है। No, this is kite flying to get reactions from people elsewhere. मगर रूस साथ साथ ये भी नहीं चाहता है कि तालिबान वहां पावर में आए, ये भी नहीं चाहता है कि अमेरिका वहां परमानेंटली नेटो और अमेरिका मौजूद रहे, और रशिया की जो नेचुरल एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस है सेंट्रल एशिया, उसमें एक्सपेंशन ऑफ रशियन इन्फ्लुएंस को वो प्रिवेंट कर। लैंग्वेज देखें, वी आर अटरली डिससैटिस्फाइड with the mood of capitulation at the NATO headquarters, be it under the cover of humanistic pacifism or pragmatism. यानी condemn कर रहे हैं और कहते हैं we insist that NATO troops stay in the country until the necessary conditions are provided. क्योंकि जितना वहां फंसे रहेंगे उतनी ही अमेरिका को, रूस को अपॉर्चुनिटी मिलती है अपने नेचुरल स्फीयर्स ऑफ इन्फ्लुएंस। क्या है? सेंट्रल एशिया, ईस्टर्न यूरोप, सेंट्रल यूरोप और बाल्टिक्स में अमेरिकन इस वक्त रशियन इंटरेस्ट है क्या? इस मोमेंट पर रशियन इंटरेस्ट क्या है कि अमेरिकी मार खाते रहे, फंसे रहे, जलील होते रहे अफगानिस्तान में? जी ऑब्वियसली रूस का इंटरेस्ट है कि दोनों तरफ है, नहीं कि एक तो इस्लामिक रिसर्जेंस ना हो और दूसरी तरफ अमेरिका एक मेजर जो है प्रॉब्लम एरिया में फंसा रहे। इंडिया की क्या पोजीशन है इस मौके पर? मेरा ख्याल है अगर एक मुल्क है जो सबसे फिक्रमंद होगा लंदन कॉन्फ्रेंस के आउटकम से और इस बात से कि एग्जिट प्लान की तैयारी हो रही है, बिकॉज ये सारे एलिमेंट्स हैं एग्जिट प्लान के, नेटो और अमेरिकन, वो हिंदुस्तान है। मेरा ख्याल है हिंदुस्तान चाहता था कि जितनी देर वेस्टर्न नेटो यूएस फोर्सेस रहे अफगानिस्तान में वो उनके इंटरेस्ट में है, और मेरा ख्याल है हिंदुस्तान अकोमोडेशन विद द तालिबान की जो अब स्ट्रैटेजी सामने आई है उससे भी बहुत फिक्रमंद होगा। मगर आखिर में मैं ये भी आप एक पॉइंट करना चाहूँगी कि ये हम बात करते रहे हैं ना कि ये जंग अस्करी कुव्वत से नहीं जीत सकी। आप ये वैसे बात कर रही हैं कि दिल्ली जस्ट लाइक वाशिंगटन हैड मिसकैलकुलेटेड द रीजनल डायनामिक्स। जी मेरा ख्याल है दिल्ली हैज मिसकैलकुलेटेड मोर देन रीजनल डायनामिक्स। इट हैज प्लेड अ वेरी नेगेटिव रोल इन द रीजन, और उसका भी नतीजा सामने आ रहा है आहिस्ता आहिस्ता। लेकिन आई थिंक एक जो पॉइंट हम नहीं डिस्कस कर सके उसकी मैं मेंशन करना चाहती हूँ सरसरी तौर पे ही, और वो ये है कि ये जंग जो वेस्टर्न फोर्सेस नहीं जीत सके अफगानिस्तान में अस्करी कुव्वत से, ये हमें याद रखना चाहिए कि वो अपनी पब्लिक में भी
ان کے بھی دل و دماغ نہیں جیت سکے اس جنگ کو جاری رکھنے کے لیے. یعنی لندن، برسلز، واشنگٹن. جی تو یہ جو جنگ ہے یہ نہ صرف یہ لوگ افغانستان میں نہیں جیت سکے لیکن ویسٹرن کنٹریز میں اپنے لوگوں میں کنونس نہیں کر سکے. اچھا، دلی کا بھی انٹرسٹ یہی تھا کہ امریکہ ٹھہرا رہے افغانستان کے اندر. میرا خیال ہے ان کی سٹیٹمنٹ سے تو یہ صاف ظاہر تھا. پبلکلی اور پرائیویٹلی دیکھیں نہیں، یہ 9 سال ہی میں ہندوستان نے افغانستان میں اپنی انفلوئنس جمائی ہے، اس کو ایریا آف آپریشنز بنایا ہے، نہ صرف پاکستان کے خلاف بلکہ انگریس انٹو سینٹرل ایشیا. تو امریکن پریزنس انڈیا کے لیے ایڈوانٹیجز ہے، اور انڈیا امریکہ کو ہر دن یہی کہتا ہے کہ دیکھیے آپ کے لیے خطرہ جو ہے یہ اسلامی فاشزم کہیے، اسلامک ٹیررزم کہیے، اور خاص کے ریکنسیلیشن جس میں پاکستان ایک کریٹیکل رول پلے کرے، یہ تو انڈینس ول آبویسلی بی انہیپی اباؤٹ اٹ. اب پاکستان کے اس اسٹیج پہ کیا انٹرسٹ ہوں گے؟ میرا خیال ہے پاکستان کا انٹرسٹ وہی ہے جو ہمیشہ سے رہا ہے، اور وہ یہ ہے کہ ایک امن کی طرف جو رجحان ہے اب انٹرنیشنل کمیونٹی کا، وہ عسکری قوت کے ذریعے نہیں ہونا چاہیے جس کے اتنے منفی اثرات پاکستان پہ ہوئے. ملٹری ایسکلیشن اور وار کو جاری رکھنا، اس سے جو پاکستان پہ فال آؤٹ ہوا ہے، آپ نے بہت دفعہ پروگرامز اس پہ کیے ہیں، میرا خیال ہے اس پہ تو کوئی ڈیٹیل کی ضرورت نہیں ہے. تو میرا خیال ہے پاکستان کین پلے اے سینٹرل سپورٹیو رول in taking the dialogue forward with the Taliban. اچھا، میرے ہاتھ میں یہ ہے نیو یارک ٹائمز کا اسٹوری، یو ایس اینڈ وائس کیبل شو وریز آن آئکن بری، لیفٹیننٹ جنرل آئکن بری، کارل آئکن بری کے، جہاں پہ کارل آئکن بری کا ڈسپیچ میں یہ بھی ہے کہ he is worried that the success of Mr. Obama's Afghanistan policy hinged on Pakistani forces eliminating the militant havens in the mountainous region near the Afghan border. کہ بہت زیادہ ڈپینڈنس ہے کہ پاکستان آرمی مدد کرے گی نارتھ ویسٹرن ایریا میں ملیٹنٹ ہائیڈ آؤٹس کو ختم کرنے میں، اور آئکن بری کو بہت زیادہ شک ہے، بہت ڈاؤٹس ہیں کہ پاکستان آرمی یہ نہیں کرے گی. نہیں، اصل ایشو تو اب کچھ اور ہے. میرا خیال ہے لندن کانفرنس سے بات آگے، یہ چیزیں یہ امپورٹنٹ نہیں رہی. نہیں، دیکھیے نا، اس وقت تو کوشش یہ ہو رہی ہے کہ ہم کس طرح سے طالبان کے ساتھ مذاکرات شروع کریں، کس لیول پہ شروع کریں اور کس حد تک کون آگے جائے. جو ہے پری سرچ کا ہے، یہ نومبر کا تار ہے، اس کے بعد بڑی سارے میجر ڈیولپمنٹس ہو چکے، اور میں ملیحہ سے ایگری کرتا ہوں کہ پاکستان کی 2 ہی خواہش ہے. ایک تو یہ ہے کہ افغانستان میں اینٹی پاکستان فورسز جو ہیں وہ ڈومینیٹ نہیں کرے، یعنی ایک فرینڈلی حکومت رہے، نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ افغانستان کے تھرو جو ہے سینٹرل ایشیا کے ساتھ کمرشل اور اکنامک ریلیشن شپ انرجی پیدا کر سکیں. اور تیسری آف کورس چیز یہ ہے کہ ہندوستان جو ہے وہ اسے استعمال نہ کرے فار لانچنگ اینٹی پاکستان ایکٹیویٹیز ان آور سافٹ. کنکلوژن کیا ہوگا اس کا کہ پاکستان کو اگر آپ سم اپ کریں، ایک ایڈوائس دیں اگر آپ پاکستان کو، گورنمنٹ کو فوراً؟ دیکھیں، اگر یہ انٹرنیشنل کنسنسس جا رہا ہے ایک سیاسی حل ڈھونڈنے کے لیے افغانستان، یہ تو پاکستان کی پوزیشن کی ونڈیکیشن ہے. پاکستان تو ہمیشہ کہتا رہا ہے کہ جنگ کے ذریعے آپ نہیں لوگوں کے ہوگی نا ونڈیکیشن کا پوائنٹ اسٹیبلش ہو گیا، لیکن اب آپ کیا ایڈوائس کریں گے کہ اس مومنٹ سے آگے اسلام آباد کو کیا کرنا چاہیے؟ اس وقت اسلام آباد کین پلے اے سینٹرل رول ان ٹیکنگ دا ڈائلاگ فارورڈ. یہ جو مذاکرات ہوں گے مختلف لیولز پہ، اس میں پاکستان ایک سینٹرل رول پلے کر سکتا ہے، اور پاکستان آلسو امن کو کنٹریبیوٹ کر سکتا ہے جو افغانستان میں سیاسی مینز کے ذریعے آئیں گے، ناٹ عسکری مینز کے ذریعے. اور پاکستان جو ہے جن طالبان گروپس پر پاکستان کے جو بھی اثری رسوخ ہیں، ان کو بھی ڈائلاگ اور ریکنسیلیشن کی طرف پاکستان کو پش کرنا چاہیے، نج کرنا چاہیے، کیونکہ پاکستان کے لانگ ٹرم انٹرسٹ میں ہے کہ وہاں ریسٹوریشن ہو پیس کی، اور ایک ریپریزنٹیٹو حکومت ہو جس میں پختون کی جو وہ ڈیزرو کرتے ہیں پریزنس وہ ہونی چاہیے، اور اس میں پاکستان ایک رول جو ہے وہ پلے کر سکتا ہے. ڈاکٹر صاحبہ اور طارق فاطمی صاحب، ہمارا وقت جو ہے بالکل ختم ہو گیا. بہت ہی انٹرسٹنگ ڈسکشن، تھینک یو سو مچ فار دیٹ. ناظرین، ابھی آپ نے ہماری بحث پوسٹ مارٹم دیکھا لندن کانفرنس کا، اور یہاں سے ایک چیز جو ہے وہ بڑی واضح طور پہ نکلتی ہے کہ پاکستان فورن آفس کا، پاکستان کی جو فورن پالیسی کی پوزیشن تھی 2001 سے کہ افغانستان کے اندر طالبان ایلیمنٹ سے ریکانسیلیشن کرنی پڑے گی، پولیٹیکل پروسیس کی ضرورت ہے، جنگ سے مسئلے کا حل نہیں نکلے گا، تو پاکستان کی پوزیشن ونڈیکیٹ ہوئی ہے. اور واشنگٹن کے اندر اور دلی کے اندر اور بہت سے یورپین کیپٹلز میں جو اسٹریٹجک کیلکولیشنز کی گئیں گزشتہ 8 کے 9 سال میں، وہ صحیح ثابت نہیں ہوئی ہیں. ضرورت اس چیز کی ہے کہ پاکستان اس موقع سے، جب پاکستان کے موقف کو انٹرنیشنل ایکسیپٹنس مل گئی ہے، بائی ڈیفالٹ ہی مل گئی ہے، پاکستان ڈائلاگ کے پروسیس میں، ریکانسیلیشن کے پروسیس میں، پولیٹیکل پروسیس میں ایک لیڈنگ کلیدی رول پلے کرے. دیکھتے رہیے بہتر سے بہتر تجزیے کے لیے دنیا ٹوڈے. بہت شکریہ.